ابن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أشجع الشجعان مطعم المساكين والجيعان أمير المؤمنين علي المرتضى المستعان كرم الله تعالى وجهه الكريم وعلى الإمامين الفاضلين الكاملين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أمي الشريفين المكرمين بين الناس حمزة والعباس رضي الله تعالى عنه ولجاريته ملكا قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم زكاة الفطر طهر الصيام من اللغو والرفث وتموه الدين أستغفر الله لي ولكم أجمعين إنه هو الغفور الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأتم وأهم وأعظم وأكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بارك وسلم. صلوا عليه الصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر رب العالمين. ہم تمام تیرے عاصی گنہگار بندے مل جل کر کے نماز عید کو خشوع خضوع کے ساتھ ادا کیے رب العالمین بارگاہ میں شرف قبول لیتے رہے. ہم گنہگاروں کے ہر قسم کے صغائر و کبائر کی مغفرت فرما دے. آئندہ ہر قسم کے گناہوں سے بچنے کی توفیق برحمت فرما. مولا تبارک و تعالی شراب نوش کوئی بھی کسی بھی قسم کی پریشانی میں مبتلا ہوں مولا تعالی اپنی فضل کاملہ سے تمام لوگوں کو تمام پریشانیوں سے سبک دوشی عطا فرما. جو لوگ قرض دار ہیں ان کا مولا تعالی ان کو قرض سے سبک دوشی عطا فرما. مولا تعالی جو بیمار حال مولا تبارک و تعالی جو لوگ بھی وصال کر چکے ہیں مولا تبارک و تعالی ان کے ہر قسم کے گناہوں کی مغفرت فرما دے. مولا تبارک و تعالی کروٹیں کروٹیں جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام برحمت فرما. مولا تعالیٰ قبر کو دا حد نگاہ کشادہ فرما دے. مالک و مولا ہم تمام تیرے عاجز و ناکارہ بندے گنہگار بندے تیرے نام لیوا ہے مولا تعالیٰ اپنا خصوصی فضل ہم پر فرما. مولا تبارک و تعالیٰ کرم فرماؤ. مولا تعالیٰ جو کچھ بھی رمضان مبارک میں ہم سے ہو سکا ہے مالک و مولا حقیقت تو یہ ہے کہ رمضان کا جس طریقے سے حق ادا کرنا چاہیے تھا ہم سے نہیں ہو پایا. جو کچھ تھوڑا بڑا ہو چکا ہے مولا تعالیٰ اپنے فضل کاملہ سے اپنے بارگاہ میں شرف قبولیت عنایت فرما. مولا تبارک و تعالیٰ جو لوگ رمضان کے روزے نہ رکھ پائے یا تراویحات ادا نہیں کر پائے مولا تعالیٰ اگر کچھ مجبوری ان کی ہے مولا تبارک و تعالیٰ تو مجبوریوں کو بھی جانتا ہے تو ان کے عذر کو قبول اپنی بارگاہ میں فرما دے. مولا تبارک و تعالیٰ جو لوگ خالی نفس کی شرارت کی بنیاد پر نہیں کر پائے مولا تبارک و تعالیٰ انہیں اپنی محبت عنایت فرما. اپنی محبت میں سجدہ کرنے کی توفیق عنایت فرما. مولا تبارک و تعالی حضور نبی پاک صاحب اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم تمام لوگوں کے دلوں میں آپسی اتفاق و اتحاد پیدا فرما دے. مولا تبارک و تعالی حضور نبی رحمت نور مجسم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں مولا تبارک و تعالی آپسی اتفاق و اتحاد عنایت فرما. سے ہر قسم کی بری چیزوں کو خصوصیت کے ساتھ آپسی تنازع اور خرافات کو مولا تعالی دور فرما دے. جس طریقے سے آپسی اتفاق و اتحاد کے ساتھ ہندوستان کی سرزمین میں زمانے قدیم سے لوگ رستے اور بستے آئے ہیں مولا تبارک و تعالی وہی معاملات پیدا فرما دے. وہی الفت و خواہ ہے مولا تبارک و تعالی ان بدخواہوں کو تباہ و برباد فرما دے. مولا تعالی جو ملک کے برے چاہنے والے ہیں مولا تبارک و تعالی انہیں تباہ و برباد فرما دے. آپسی اتفاق و اتحاد عنایت فرما دے. حضور نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم تمام لوگوں کے عزیز و اقارب دوست و احباب پہلے خاندان یا اساتذہ میں سے جو لوگ فوت ہو چکے ہیں مولا تبارک و تعالیٰ تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما دے. جملہ مسلمین مسلمات کی مغفرت فرما دے. میرے مالک و مولا ساری کائنات کے لوگوں کی حفاظت فرما لے. مولا تبارک و تعالیٰ ساری کائنات کے مرحومین مرحومات کی مغفرت فرما دے.
اخص الخواص مولا تبارک و تعالی جان کمپیٹ کے تمام مردوں کے ظالموں کو تباہ و برباد فرما دے مولا تعالی مظلوم کی حفاظت فرما مولا تعالی ظالموں کو تباہ و برباد فرما مولا تبارک و تعالی حضور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے صدقے میں تیرے بندوں کو تیرے راستے پر لانے کے لیے کوشش کرتا ہوں مولا تبارک و تعالی اس کوشش میں مجھے کامیابی نصیب فرما دے مولا رمضان کی نماز عید الفطر نماز ہوئی سو ہے اور اپنے مسلم بھائی لوگوں سے ہندو بھائی لوگوں سے ہمارا گنگا جمنا تہذیب ہے منڈل میں ہمارا جن کمپیٹ اچھا مل جل کے رہتے ہیں انشاءاللہ نماز ادا کرے سو ہے سب کا میں کئی دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں رمضان کا ایک پوتر موسم ہے اس میں بہت اچھا عبادت ہوئی انشاءاللہ السلام علیکم ఈ రోజు రంజాన్ పండుగ యొక్క ఈద్ ఫిత్ర్ జరుపుకోవడం జరిగింది కఠోరమైన ఉపవాసాలు నెల రోజులు జరిగిన తర్వాత దేవుడు గిఫ్ట్గా ఇచ్చే పండుగ ఈరోజు మనం ఏది కోరుకున్నా ఈరోజు మనకు వస్తుంది కాబట్టి ఈరోజు మేము మా దేశం బాగుండాలని మా ఊరు బాగుండాలని సకల జనులు బాగుండాలని కోరుకోవడం జరిగింది అదేవిధంగా రంజాన్ నెల మొత్తం ప్రార్థనలు చేసి అందరూ సుఖంగా ఉండాలని వారి యొక్క కోరికలు తీరాలని మా అహర్నిశలు కృషి చేయాలని చెప్పడం జరిగింది رام کو عید الفطر کی دل کی گہرائیوں سے مبارکباد پیش کرتے ہیں آج تڑپلی منڈل کے موضع جان کمپیٹ میں عید الفطر کی نماز ادا کی گئی ہے یہاں پر عید الفطر کی نماز ادا کرنے کے بعد گاؤں کے برادران وطن آ کر یہاں پر ہم تمام سے عید مبارک کی پیشکش کی ہے تو ہم عید جان کمپیٹ کے عوام کی طرف سے تمام لوگوں کو شکریہ ادا کرتے ہیں اور ایسی ہی تہذیب ہمیشہ برقرار رہے یہ دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ اس ماہ سیام میں جو جو بھی ہم عبادت کریں ہیں
یا اللہ اسے قبول کریں اور اس کا ثواب ہمیں عطا فرمائیں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.